بسم الله الرحمن الرحيم معروف ناول نگار موراساکی شیکومو انہیں نے جاپانی زبان میں دنیا کا پہلا ناول گینجی مونو گتاری لکھا اس شہرہ افاق ناول پر کئی فلمیں بنی 2021 میں پہلی بار یہ ناول اردو زبان میں پاکستان سے شائع ہوا تحریر خرم سہیل عالمی ادب کی معروف ترین مباحث میں سے ایک بحث یہ بھی رہی ہے کہ دنیا میں ناول سب سے پہلے کہاں اور کس زبان میں لکھا گیا ایک عام تصور یہ تھا دنیا میں ناول نگاری کی ابتدا مغرب بالخصوص یورپ سے ہوئی مگر حالیہ تاریخ اپنے تمام تر مستند حوالوں اور جدید تحقیق کی مدد سے بتاتی ہے کہ دنیا کا سب سے پہلا ناول مشرق میں لکھا گیا یہ ابھرتے سورج کی سرزمین جاپان ہے جہاں 1000 سال پہلے بھی ایک خاتون ناول نگار موراساکی شیکومو نے جاپانی زبان میں دنیا کا پہلا ناول تخلیق کیا تھا دنیا کا پہلا ناول جس کا نام گینجی مونو گتاری یعنی گینجی کی کہانی ہے موراساکی شیکومو نے اس ناول کو 11ویں صدی کے ابتدائی برسوں میں قلم بند کیا یہ ناول خیالی کہانی اور کرداروں پر مبنی ہے اس ناول میں جاپانی شہنشاہ اس کا شہزادہ گینجی اور اس کے پوتے کاور کی زندگی کا مفصل نقشہ پیش کیا گیا ہے گینجی کی کہانی نے جاپانی ثقافت مقامی اور عالمی ادب پر گہرے نقوش چھوڑے ہیں کہا جا سکتا ہے کہ دنیا میں کلاسیکی ناول کی ابتدا جاپان سے ہوئی اس کا منہ بولتا ثبوت یہ ناول ہے دنیا کی 33 زبانوں میں یہ ناول بشمول اردو منتقل کیا جا چکا ہے ناول کی مصنفہ موراساکی شیکومو کا تعلق اس وقت کے طبقہ اشرافیہ سے تھا مصنفہ جاپانی دربار سے وابستہ ہوئیں تو ملکہ کی نائب کے طور پر ان کا تقرر ہوا ان کے حالات زندگی کا یاد علم نہیں ہے محتاط اندازے کے مطابق ان کی پیدائش کا سال 973 عیسوی سے 978 عیسوی کے درمیان کا کوئی برس ہے جبکہ وفات کا سال 1014 سے 1031 کا درمیانی عرصہ ہے موراساکی شیکومو نے جب گینجی کی کہانی ناول لکھا تو جاپان میں وہ زمانہ تھا جب دربار میں چینی اور جاپانی دونوں زبانیں سرکاری طور پر استعمال ہوتی تھیں چینی زبان پر دسترس کو ایک باکمال ہنر تسلیم کیا جاتا تھا ناول نگار کو چینی زبان پر حیرت انگیز عبور تھا کاغذ کی دستیابی بھی اس زمانے میں جوئے شعر لانے کے مترادف تھی مصنفہ چونکہ دربار سے وابستہ تھی اس لیے ان کو کاغذ کی فراہمی ممکن بنائی گئی اس ناول میں اس وقت کے شہنشاہ سرکار عوام اشرافیہ کے معاملات اور احساسات کے نشیب و فراز کا عکس بخوبی دیکھا جا سکتا ہے اردو ادب کی پہلی داستان سبرس جس کے مصنف ملاجو ہی ہیں اور دیگر اردو داستانیں جن میں باغ و بہار داستان امیر حمزہ فسانہ عجائب وغیرہ ہیں ان سب کو اس جاپانی زبان میں لکھے گئے داستان نما طرز کے ناول گینجی کی کہانی کے مد مقابل دیکھا جا سکتا ہے جاپان کے اس ناول پر چینی ثقافت کے گہرے اثرات ہمیں اردو کی داستان نگاری میں بھی دکھائی دیتے ہیں اس کی ایک مثال نگار خانہ چین داستان ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ داستان ہو چاہے ناول اور کہانی کے دیگر تمام اساتیر سب مشرق سے نکل کر عالمی ادب میں شامل ہوئیں گینجی کی کہانی کو دنیا کا پہلا ناول ہونے کا اعزاز حاصل ہے یہ ناول اپنے پلاٹ میں بھی بہت دلچسپ ہے اس کی کہانی صدیوں پرانے رسم و رواج رہن سہن اور خاندانی اقدار کو دیکھنے کا ایک روزن ہے معروف جاپانی فلم ساز اکیرا کوروساوا نے بھی اس ناول کو اپنی پسندیدہ ترین کتاب قرار دیا جاپان کے پہلے نوبل انعام یافتہ ادیب یاسوناری کاواباتا نے بھی نوبل انعام حاصل کرنے کی تقریب کے موقع پر اپنے کلیدی خطاب میں اس کا تذکرہ کیا تھا ہر جاپانی شہری زمانہ طالب علم میں یہ کہانی اور اس کے اقتباسات اسکول کے نصاب میں بھی پڑھتا ہے ناول گینجی مونو گتاری 200,000 سے زائد جملوں پر مبنی ہے ایک ادبی روایت کے مطابق اس کہانی کے 800 سے زیادہ جاپانی شاعری کے مصنف سخن واقع کے اشعار کہانی میں موجود ہیں
1971 में हिंदुस्तान में प्रोफेसर एहतिशाम हुसैन ने इस नावल के इब्तदाई चंद अबवाब की तलखीस लिखी, मगर बाकायदा तर्जमा निदारत था। 2021 में पहली बार पाकिस्तान से ये नावल उर्दू जबान में शाया हुआ है। इसके उर्दू मुतरजम बाकर नकवी हैं, जबकि तहकीक व तदवीन रकम ने की। उसके सैकड़ों हवाशी भी कलम बंद किए हैं, जिनसे नावल के तारीखी पस मंजर से सनाशाई होती है। ये उर्दू जबान में इस नावल का पहला और मुस्नद उर्दू तर्जमा है, जो तमाम पाकिस्तानियों के लिए भी काबिल फख्र बात है। इस नावल को पाकिस्तान जापान लिटरेचर फोरम के तावन से शाया किया गया है। दोनों ममालिक इस अदबी फोरम के सरपरस्त आला पाकिस्तान में जापानी सफीर को नैनोरी मस्तूदा और सरपरस्त पाकिस्तान में जापान के कौंसल जनरल तोशी काजो इसो मोरा हैं। इस नावल पर जापान में कई फिल्में में बन चुकी हैं। रेडियो, टेलीविजन और थिएटर में भी इस कहानी को पेश किया जा चुका है। नावल के तादर में जापानी शहर क्योटो में एक म्यूजियम भी बनाया गया है, जबकि 2000 येन करेंसी नोट पर इस नावल निगार के ख्याली तस्वीर और करदारों के अक्स भी शाया किए गए हैं। इस नावल पर बनने वाली फिल्म जापान में सेनन नो नाजो यानी हजार साल की पहेली के अनुमान से बनाई गई है। फिल्म के हदायतकार यासो तसोरो हाशी हैं, जबकि इस फिल्म का स्क्रिप्ट अजोमी कावासाकी और योकियो ताकियामा ने लिखा है। 2011 में नुमाइश के लिए पेश की जाने वाली इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर तो कामयाबी हासिल हुई, मगर ये फिल्म इतने बड़े और तारीखी नावल से इंसाफ नहीं कर पाई। अल्लाह हाफिज़।